ہمارا نبی روشنی کا حوالہ، ہمارا نبی غیب دان کملی والا، ہمارا نبی غیب دان کملی والا، سب سے اولا سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے پھر بھی تم آیا، سب سے اولا یہ بات میرے، کون کون مرشد والا بیٹھا ہے، ماشاءاللہ چلیں اچھی بات ہے کہ سارے مرشد والے ہیں، مرشد والے نہیں ہیں۔ ایک مصرع سنیے، یہ بات میرے مرشد نے بتائی ہے، کیا کہ سب سے اعلی، یہ بات میرے ماں باپ نے بتائی ہے سکھائی ہے کہ سب سے اعلی، آپ جی ہیں سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا ہمارا نبی، سب سے بالا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، در پہ غیروں کے زگمت نہ فرمائیے، کیوں کیونکہ بھیک لینے مدینے چلے جائیے، کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے، کون دیتا چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے